अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक कर लें ताकि आपको जो अंदर की ख़बरें हैं, तज्ज़िये हैं और वो बातें जिसको छुपा दिया जाता है पाकिस्तान के अंदर आजकल सच और झूठ के दरमियान मिलाकर वो पहुंचती रहें। इसी बात से मैं शुरू करूंगा कि पाकिस्तान के अंदर जब से ये हाइब्रिड रजीम का बंदोबस्त हुआ है, जो कि इमरान खानी हुकूमत है और पीछे बाजवाई ताकत है, इन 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 सारे मामलात को, बल्कि फैज़ ताकत से जो फैज़याब हो रहे हैं वो भी उनको मैं भूल गया था। ये जो एक निज़ाम यहाँ पर लागू किया गया है, उसके अंदर झूठ और सच के दरमियान में कोई फ़र्क जो है करना मुश्किल हो जाता है। तरीका वारदात इनका ही है। इसी गलगले के अंदर, इसी धुंध के अंदर, इसी धुंधलके के अंदर आजकल जो नया एक बॉल छोड़ा गया है हवा के अंदर ताकि इसको कोई कैच करे, इसको कोई ड्रॉप करे, एक नया मेला शुरू हो और फिर उस मेले में से ठेला लगाया जाए, वो है सदारती निज़ाम का तंतना। आप आजकल सुन रहे हैं कि सदारती निज़ाम आना चाहिए, तो वो इनकलाब जो आना था लेकिन खान साहब नहीं लेकर आ सके और उनके पीछे इस्टेब्लिशमेंट जो उनको सपोर्ट कर रही थी वो भी फेल हो गई, क्योंकि यहाँ पर माफिया है और माफिया कुछ करने नहीं देता। वो जहाँ पर जाता है बच जाता है। खान साहब जैसी नाकामी होती है तो वो अपना अदर क्रिएट करके उसके ऊपर चीज़ें डालना शुरू कर देते हैं। आपने ये सुना होगा। तो अब जो है एक सदारती निज़ाम आ जाए और सदारती निज़ाम के अंदर फिर 5,000 लोगों की गर्दनें भी कटें, 5,000 लोगों को टांगा भी जाए, बेलाग एहतसाब हो और जो खान साहब की ख्वाहिश हो वो पूरी हो, और फिर देखिएगा यहाँ पे पाकिस्तान की किस्मत कैसे बदलेगी, गरीब कैसे ऊपर जाएगा और कैसे पाकिस्तान का पासपोर्ट जो है वो भी बहुत ऊपर जाएगा। इस किस्म की जो वो बातें करते हैं, वो कहते हैं कि ये सब कुछ सदारती निज़ाम से ही होगा, अब कोई और चारा नहीं है। इस स्पिन को, ये जो स्पिन इस वक्त आप देख रहे हैं, ये इंस्टीट्यूशनली स्पिन किया जा रहा है, ऑर्गेनाइज तरीके के साथ इसको स्पिन ज़रूर किया जा रहा है। लेकिन इसके ऊपर हम फिर कभी बात करेंगे कि ये कितनी देर का गलगला है और कितनी देर ये रहेगा। लेकिन फिल वक्त इसके जो मुहर्रकात हैं वो क्या हैं, और ख़ास तौर पर कि क्या जो सवाल है कि जो सदारती निज़ाम की जो उसके फ़ायदे समराद हमें गिनवाए जाते हैं, क्या वो पूरे हो सकेंगे पाकिस्तान के अंदर, और क्या कोई निज़ाम की तब्दीली से कुछ तब्दील हो जाएगा, इस पर नज़र और डालनी और गौर करना बहुत ज़रूरी है। तो पाकिस्तान के अंदर जो कॉन्स्टिट्यूशन बना, दूसरा आइन बना 62 वाला, उसके अंदर जो जिस तरीके का निज़ाम इस मुल्क के अंदर नाफिज किया गया अयूब खान साहब के लिए, उस अयूब खान साहब के जो निज़ाम था, उस निज़ाम के अंदर यही सदारती निज़ाम ही था। सदारती निज़ाम के तरीके से अयूब खान साहब सदर थे, आगे पीछे जो है वो कुछ बचता ही, वही अखीर होती थी। तो उस दौर के अंदर हमने क्या किया, मैं सीधा बातें आपको गिनवा देता हूँ। पाकिस्तान ने ये जो आज आप जो पाकिस्तान की इमारत के अंदर जो एक टेढ़ापन देखते हैं, जो हमारी इमारत टेढ़ी हो गई है, जो हमारी इमारत जिसके अंदर वो एक टेढ़ापन है जो ठीक नहीं होता, बल्कि हमारे मुस्तकबिल और हाल को भी टेढ़ा कर रहा है, उसको भी ख़राब कर रहा है, ये वहीं से काम होना शुरू हुआ। मिसाल के तौर पे पाकिस्तान ने क्या क्या कुछ किया। पाकिस्तान ने यूनिलैटरली एक ऐसे निज़ाम के अंदर जहाँ पर एक बंदा फ़ैसले करता है बैठकर, एक बंदे की ख्वाहिशात जो हैं उनको ट्रांसलेट किया जाता है इनटू नेशनल पॉलिसी, और उनको कोई पूछने वाला नहीं होता, उसके मुकाबले में कोई चीज़ और नहीं होती। वहाँ पर इस किस्म के ही मामलात होते हैं पाकिस्तान जैसे मुल्कों के अंदर। क्या भाई, नंबर एक, आपने इसी दौर का ये शाखसाना था, इसी दौर के ये सम्राट थे कि आपने बांग्लादेश बना दिया, यानी पाकिस्तान का एक पूरा विंग जो है वो आपने इसी दौर के शाखसानों के पीछे काट दिया। दूसरी बात, आप दुनिया के अंदर जो उस वक्त ब्लॉक्स बने हुए थे उनके अंदर जाकर अमेरिकन ब्लॉक में बैठ गए, क्योंकि आपको इमदाद जो कि सिक्योरिटी की मद में आ रही थी, इमदाद जिसमें खुले खापे थे, जिसमें ऑडिट नहीं था, वो आपको चाहिए थे। तो इस सारे मामलात के अंदर आपने वो बना लिया, लोकल गवर्नमेंट नीचे बना ली, ऊपर जनाब आपने सदर बिठा दिया, चलाते रहे। क्या हुआ? कौन सा ऐसा पैराडाइम शिफ्ट हुआ जिससे पाकिस्तान के अंदर ऐसी तब्दीली आ गई जो पाकिस्तान को उठाकर पता नहीं कहाँ पर ले गई? ये जो खान साहब बातें करते हैं कि हम एशियन टाइगर थे और हमारे तो जनाब इतना अच्छा सारा कुछ चल रहा था और यहाँ पे तो बड़ी ज़बरदस्त सारा कुछ चल रहा था, भाई उसके इंटरनेशनल फैक्टर्स थे। उसके इंटरनेशनल फैक्टर्स ये थे कि आपके पास एक कॉन्टीन्यूस डॉलर्स की स्ट्रीम आ रही थी, आपके ऊपर इंटरनेशनल पाबंदियाँ नहीं थी। क्यों? क्योंकि आपने
ایک بدترین سودے کی عوض آپ امریکن گود میں بیٹھے ہوئے تھے جا کے. کیمپ میں بیٹھنا کچھ اور ہوتا ہے, گود میں بیٹھے ہوئے تھے آپ جا کر. اس کے عوض آپ کے پاس ادھر سبزہ ہی سبزہ تھا, ہریالی ہریالی تھی, تو آپ اس کو بڑا اچھا کہتے ہیں. جبکہ یہ نہیں آپ سمجھتے کہ آپ نے پاکستان کی کتنی بڑی سالمیت اس وقت داؤ پہ لگائی, اور اسی صدارتی نظام کی وجہ سے لگائی. آپ نے وہ ملک پھر توڑ دیا. وہ ملک توڑنے کے بعد, اس ملک کے ٹوٹنے کے بعد آپ جب ضیاء الحق دور کے اندر آئے تو پھر دوبارہ سے آپ نے 73 کے آئین کے اندر صدارتی پیوند کاریاں کرنے کی کوشش کی. اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ پورے کا پورا ملک ایک مذہبی انتہا پسندی, کلاشنکوف, ڈرگز کلچر, اسلامائزیشن, اس سب کے شکنجے میں پھنس گیا. جب آپ اس میں بھی وہ پھنس گئے تو اس کے بعد کیا ہوا, اسے کرنا ہے آپ نے وہ ایسکیلیٹر کے اوپر پاؤں رکھا, اور وہ لال مسجد سے ہوتی ہوئی, سوات آپریشنوں سے ہوتی ہوئی جو ہے وہ پھر ہمیں ضرب عضب, راہ نجات اور سب سے ہوتی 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 جو ہے وہ آج تک ہم اس سے جان نہیں چھڑا سکے. اگلی بات, صدارتی نظام کے اندر لانا اس کو کیوں ضروری ہے, یا کیوں سمجھا جاتا ہے کہ نہیں جی صدارتی نظام ہونا چاہیے تو جناب سارا کچھ ہو جائیں گے. صدارتی نظام کی ہمیں اگزامپلس دی جاتی ہیں کہ آپ دیکھیں جی وہاں پہ سعودی عرب کے اندر کیا ہو رہا ہے, آپ دیکھیں جی چائنا کے اندر دیکھیں, آپ دیکھیں جی امریکہ کے اندر. پہلی بات یہ ہے کہ امریکن پریزیڈینشل سسٹم بالکل مختلف ہے چائنیز سسٹم کے ساتھ. چائنیز سسٹم تو پریزیڈینشل سسٹم نہیں ہے, اصل میں تو چائنیز سسٹم جو ہے وہ ون پارٹی ڈکٹیٹرشپ یا ون پارٹی سسٹم ہے. سعودی عرب کے اندر منارکی ہے. یہ تمام سسٹم آپس میں مختلف ہیں. ان کو جو لوگ کمپیئر کرتے ہیں پہلے تو ان کو پکڑ کے ان سے کچھ جرمانے لینے چاہیے نا کہ آپ ملک کو کس طریقے سے گمراہ کر رہے ہیں. ایک پوری ڈبیٹ جو اس وقت اس نظام کے گرد بنی جا رہی ہے وہ گمراہی کے ایسے بیانیوں کے ساتھ بنی ہوئی ہے جس کے اندر آج تو آپ پھنس جائیں گے, کیونکہ آپ نے اسے پہلے ایکسپیرینس ہی نہیں کیا, خاص طور پہ جو یوتھ ہے اس نے. کل کو جیسے عمران خان صاحب نے آپ کو پہلے بے وقوف بنایا, اور آپ کے اپنے والدین سے پوچھیں جا کے ان کی کیا حالات ہوئے ہیں, کس طریقے سے اکانومیز چل رہی ہیں, کس طریقے سے گھر چل رہے ہیں, کیسے وہ آپ کے پیسے بھرتے ہیں فیسوں کے, کیسے آپ کے علاج کے لیے بھرتے ہیں, پھر آپ کو کپڑے بھی چاہیے ہوتے ہیں, پھر آپ کی بجلی کے بل بھی آتے ہیں, وہ خرچے کیسے پورے کر رہے ہیں وہ. اور پھر یہ کہ کس طریقے سے ان کا پہلے گھر چلتا ہوتا تھا جب یہ خان صاحب جیسا جو ہے ڈرامہ یہاں پر اس ملک کے اندر نہیں لگایا گیا تھا. تو وہ آپ کو کمپیریزن کر کے بتا دیں گے. یہ بڑا کلیئر اگر کسی کے ذہن میں یہ ابہام ہے کہ صدارتی نظام سے کوئی یہاں پر بڑی تبدیلیاں آ جائیں گی. سر صدارتی نظام آپ صرف اس لیے لے کر آنا چاہتے ہیں کہ یہاں پر کنٹرول رہے, یہاں پہ آئرن فسٹ کے ساتھ اقتدار کیا جائے, کسی طریقے سے یہاں پر اسٹیبلشمنٹ اور عمران خان صاحب اگلے 5 6 10 سال مزید نکال جائیں, اور یہاں پر کوئی ان کے خلاف آواز اٹھانے والا نہ ہو. تو یہ میں آپ کو بتا دوں کہ صدارتی نظام جب مکمل طور پہ فوج کے ساتھ بھی چل رہا تھا, جب ایوب خان صاحب بھی یہاں پر تھے, تو وہ اتنا زیادہ دیر نہیں چل سکا. 10 سال نکال لیں گے, اس کے بعد آپ ایک ایسے حشر کے اندر چلے جائیں گے کہ جہاں سے آپ کا نکلنا جو ہے وہ مشکل ہو جائے گا. ایک اور بات, سوشل میڈیا کے دور کے اندر جب پنجاب سے بغاوت کی آوازیں اٹھ رہی ہیں, اس وقت ایک ایسا تجربہ کرنا ملکی سالمیت کے لیے نقصان دہ ہوگا, نمبر 1. نمبر 2, اس دلوں میں سے کوئی مزید چیز نہیں نکلنی. یہ وہ تھن ہیں جن کو اتنا اس کو جو ہے وہ دو لیا گیا ہے کہ اس میں سے اب کوئی دودھ نہیں نکلنا. آپ نظام, پہلی بات ہے آپ تبدیل کر نہیں سکیں گے اتنی آسانی سے, لیکن اگر آپ کر بھی لیے تو آپ پاکستان کو ایک مزید دلدل میں سے نکال کے ایک جلتے ہوئے آتش فشاں کے اندر پھینک دیں گے, جس کے اندر آپ بھسم ہو جائیں گے پورے ملک کو لے کے. اس کے علاوہ اس کا کوئی فائدہ نہیں ہونا. اگر یہ یوتھ سمجھتی ہے کہ جناب یہ بہت کوئی اچھا اور اعلیٰ نظام آ رہا ہے اور یہ تو جناب نسخہ ہے ترقی کا, یہ بالکل غلط ہے. اور یہ بھی میں آپ کو بتا دوں کہ یہ اسی طریقے کی سازش سے لے کر آیا جا رہا ہے. یہ وہی سازشی بیانیہ ہے جس طریقے سے 2014 کے اندر, 2012 کے اندر, 2011 کے اندر, اکتوبر کے اندر سے جو سازشی بیانیہ شروع ہوا تھا تبدیلی کا, جس نے آپ کو اس حال میں پہنچا دیا ہے, وہی اسی طریقے سے یہ جو سازشی بیانیہ ہے یہ اس حال سے لے جا کر اللہ معاف رکھے اس ریاست کی فوتگی کے اوپر بھی منتج ہو سکتا ہے. تو ذرا نہیں, پورا سوچئے, یہ نظام آپ کے لیے, اس ملک کے لیے نہیں ہے, ریجیکٹڈ ہے, اور کسی صورت بھی یہ مستعمل اس ملک کے اندر نہیں ہو سکتا, کیونکہ یہاں پر پارلیمانی نظام جو کہ ایک ڈویژن آف پاور کے اوپر باقاعدہ کھڑا ہوا ہے,
اس کو بھی یرغمال بنانے کی کوشش کی گئی اور کافی حد تک بنا بھی لیا گیا. صدارتی نظام یرغمال کر کے بھی نہیں چلے گا, وہ ڈلیور ہی نہیں کر سکے گا. جب وہ ڈلیور نہیں کر سکے گا تو آپ اوندھے منہ گریں گے. اس سب کا نقصان عوام کا نقصان.